فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر نبی کے لیے دو وزیر اہل آسمان سے اور دو وزیر اہل زمین سے ہوتے ہیں، بس اہل آسمان میں سے میرے دو وزیر حضرت جبریل اور میکائیل علیہ السلام ہیں، اور اہل زمین میں سے میرے دو وزیر ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔